إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، آج کے اس خطبے میں ہم انسانوں کی ایک کمزوری، ایک ایسی صفت جو ہر انسان کے اندر پائی بھی جاتی ہے، اور یہ بشری کمزوری، انسانی کمزوری شمار کی جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس میں آزمائش بھی ہوتی ہے، اور ہمارے لیے بعض فوائد اور خیر کے پہلو بھی اس کے اندر پائے جاتے ہیں. اسی طریقے سے شیطان بھی اس راستے سے ہم انسانوں کو سیدھے راستے سے یا خیر کے کاموں سے یا اطاعت گزاری سے دور کرنے کی اپنی پوری کوشش کرتا ہے. یہ ایک انسانی صفت ہے، آدم علیہ السلام سے ہی یہ چیز پائی جاتی ہے. عربی میں ہم اس کو نسیان کہتے ہیں، انسیان. اردو میں ہم اس کو بھولنا کہتے ہیں، نظر انداز کرنا، بھول جانا، اور عربی میں اسے نسیان کہا جاتا ہے. یہ بات کہی جاتی ہے کہ نسی آدم فنسیت ذریتو، آدم بھول گئے، آدم علیہ السلام بھولے، ان کی اولاد بھی، ان سے نسل جو چلی ہے انسانوں کی، یہ نسل، تو یہ انسانوں کی نسل بھی بھولتی ہے. ہمارے اندر یہ بھولنے کی ایک بیماری ہے. بھولنے کی یہ بیماری، شریعت میں اس کے تعلق سے کیا احکام ہیں، اور اس میں ہمارے لیے خیر کا پہلو کہاں ہے، آزمائش کا پہلو کہاں ہے، اور شیطان کیسے اس راستے سے ہمارے پاس آتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمارے لیے خیر کس طرح سے بنایا ہے، اس میں بھلائی کہاں چھپی ہے، اور کیوں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر بھولنے کی یہ صفت رکھی ہے، یہی آج کا ٹاپک ہے میرے بھائیوں، یہی آج کا موضوع ہے. اسی کے بارے میں چند باتیں پیش کریں گے. تو پہلی بات، یہ بات ذہن میں نوٹ کر لیجئے کہ یہ نسیان، عربی کا یہ نسیان، اردو میں جب ہم اسے بھولنا کہتے ہیں، بھولنے کی یہ بیماری، یہ کمزوری ہے، یہ ایک انسانی کمزوری ہے، ایک کمی ہے جو انسانوں کے اندر رکھی گئی ہے. یہ کمال جو ہوتا ہے، کسی صفت کا جو کمال ہوتا ہے، تو یہ اس کمال کے خلاف ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ بات آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی چیز بھولتا نہیں. وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، قرآن میں سورہ مریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، آپ کا رب
तुम्हारा रब भूलने वाला नहीं, वो किसी चीज को भूलता नहीं है। ये असल कमजोरी है एक कि इंसान किसी चीज को भूल जाए। तो भूल जाना एक कमी है, एक कमजोरी है, एक बीमारी है, और अल्लाह ताला इससे पाक है। हम अल्लाह तबारक व ताला की जब तस्बीह बयान करते हैं, सुभान अल्लाह कहते हैं, जिसके अंदर माना यह होता है कि हम अपने रब की तस्बीह बयान कर रहे हैं, तो हम उसे हर आयब से, हर कमी से पाक मानते हैं। तो ये एक कमी है, ये भूल जाना एक कमी है, एक आयब है, एक बीमारी है, जो सारे इंसानों के साथ जुड़ी हुई है, और अल्लाह तबारक व ताला इससे पाक है। तो पहले ये एक चीज है जिसकी हमने तंबीह कर दी। उसके बाद ये मसला कि शरीयत में भूलने से मुताल्लिक क्या मसाइल है। जहां तक भूलने की बात है, मैंने आपसे कहा कि ये क्या है, ये एक बीमारी है जो इंसानों के अंदर रखी गई है, एक कमी है। बीमारी से ज्यादा बेहतर लफ्ज है कि ये एक कमी है जो इंसानों के अंदर रखी गई है, और इंसानी जरूरत भी है। दुनिया में जब तक है तब तक इंसानों को इसकी जरूरत है, भूलने की, इस बीमारी की, या भूलने की इस आदत की, या भूलने की इस कमी की इंसानों को जरूरत है। अल्लाह ताला ने इंसानों के अंदर यह चीज रखी है, हत्ता कि अंबिया किराम से भी ये चीज रही कि वो भी बाज मर्तबत चीजें भूल जाते थे। भूलने का ये मामला कई चीजों से ताल्लुक रखता है, तो मैं उसको थोड़ा जो है तफसील के लिए तीन बातें आपके सामने जिक्र करूंगा। एक, भूलना क्या होता है इंसान का, कि जो चीज याद किया था उसे भूल गए, यानी जिस चीज का इल्म था आहिस्ता आहिस्ता वो इल्म उसके जहन से निकलता गया निकलता गया, भूलते गए, और यहां तक कि अब आखिर में कुछ नहीं बचा हुआ है। किसी ने कुरान याद किया भूल गए, हदीसें याद की बाद में भूल गए, या और भी कोई भी इल्म हो, ये जो है कोई भी इल्म आदमी याद किया था फिर भूल गया, तो याद करने के मुकाबले में भूलने की ये सिफत होती है, भूलने का ये लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी एक चीज होती है कि आदमी के ऊपर कोई हक होता है, दूसरे का कोई हक है, यानी यूं कह लीजिए दूसरे अल्फाज में मैं बहुत क्लियर करके कहूं तो उसने किसी से कर्जा लिया था और वो कर्जा लेकर के भूल गया, ये हक है दूसरे का उसके ऊपर, उस हक को भूल गया वो और बाद में उसे वापस नहीं किया, भूल गया वो, तो ये भी भूलना होता है जो है। एक तीसरी चीज भूलने की ये है कि अल्लाह ताला ने जो इबादात फर्ज की हैं और इबादात के अंदर जो चीजें फर्ज की हैं और जिसकी पाबंदी उसके ऊपर जरूरी होती है उसे भूल जाए आदमी, इबादत को अदा करना भूल जाए, या इबादत तो अदा कर रहा था लेकिन उस इबादत में कोई चीज भूल गया, उसे अदा नहीं कर पाया, या उसको जो है मुकम्मल उस तरह सही तरीके से नहीं कर पाया, तो ये भी भूलना होता है। मैं आज के इस खुतबे में ये तीनों जो भूलना है उसके बारे में कुछ बातें, ये शरीयत के अहकाम से ताल्लुक रखती है चीज, और भी एक मसला होता है कि भूलने के फवायद क्या हैं, इंशाअल्लाह आखिर में उसे जिक्र करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात कि आदमी इबादत भूल गया, अल्लाह तबारक व तआला ने जो इबादत उसके ऊपर फर्ज की थी उसे अदा करना भूल गया, नहीं कर पाया, इंसानी कमजोरी की वजह से भूल गया, उसे याद नहीं रह गया, तो उसके बारे में अल्लाह ताला ने हमें एक दुआ सिखाई है, सिखाने वाला भी वही है और उस दुआ को कबूल करने वाला भी वही है। कुरान में अल्लाह ताला ने हमें सिखाया है, मोमिनीन के लिए ये बात कही है कि वो दुआ करते रहे कि रब्बना ला तुआखिदना, रब्बना ला तुआखिदना इन नसीना वख्ताना, कि ऐ हमारे रब तू हमसे मुआखजा मत करना, हमें सजा मत देना अगर हम भूल जाएं या हमसे गलती हो जाए। भूलना ये हमारी बीमारी और कमजोरी है, हम इंसान हैं, इंसानों की मैंने कहा आपसे कि कमजोरी है कि वो भूल,
تو یہ دعا اللہ تعالیٰ نے سکھائی ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز رات کو سونے سے پہلے یہ دعا پڑھتے تھے۔ سورہ بقرہ کے یہ آخر میں یہ دعا ہے، اور سورہ بقرہ کے آخر کی دو آیتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کو پڑھنے سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے۔ تو مطلب کیا ہوا کہ دن بھر پتہ نہیں ہم سے کہاں کہاں کیا کیا بھول ہو گئی۔ سوچئے اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کے بارے میں میرے بھائیوں، کہ وہ کتنا رحیم ہے، کتنا رحمان ہے، ہم اس کی کتنی رحمت ہے یہ کہ بھولنے کی یہ صفت رکھی ہے۔ اور اگر ہم بھول جاتے ہیں کوئی چیز، تو ہم کو سکھایا یہی ہے کہ رات کو جب سونے کے لیے بستر پر آؤ تو پڑھ لو یہ دعا۔ کیا ہے دعا؟ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، کہ اے ہمارے رب، اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے غلطی ہو جائے تو ہم سے مؤاخذہ مت کرنا، یعنی ہمیں اس کی سزا مت دینا۔ یہ دعا جو ہے سکھائی گئی، اور اللہ تعالیٰ یہ دعا قبول کرتا ہے۔ یہ دعا اللہ تعالیٰ نے قبول بھی کی ہے، اس کا بھی روایت میں ذکر ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان بھی کیا ہے اس کو۔ ایک صحیح حدیث ہے، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ان اللہ تجاوز عن امتی الخطأ والنسیان وما استکرہوا علیہ، کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت سے معاف کر دیا ہے، غلطی کو، بھول جانے کو، نسیان، جو عربی میں ابھی لفظ یہ آیا الخطأ والنسیان، نسیان کا یہ لفظ۔ میرے بھائی، ابھی میں نے آپ سے کہا کہ نسیان کیا، یہ بھول جانا۔ یہ تو اللہ تبارک و تعالی نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میری امت سے غلطی اگر ہو جاتی ہے اور بھول جاتے ہیں کسی چیز کو، تو اسے معاف کر دیا ہے۔ ایسے ہی اگر امت میں کسی شخص سے گن پوائنٹ پر کوئی کام لیا جائے، مجبور کیا جائے کسی غلطی کے لیے، کسی گناہ کے لیے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کہ اس نے اس کو بھی معاف کر دیا، اس کا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن حساب نہیں لے گا، مواخذہ نہیں کرے گا، اس پر کوئی گرفت نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف کر دیا ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں۔ تو میں نے آپ سے کہا کہ پہلی چیز کیا ہے، کہ اگر ہم بھول جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی فرض کی گئی کسی عبادت کو بھول جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا ہے، جان بوجھ کر کے نہیں، اس کو جو ہے بھول جاتے ہیں۔ اس کے بعد کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی چیز بھول گیا اسے یاد ہی نہیں آئی، کبھی بھولنے کے بعد چیز بعد میں یاد آ جاتی ہے۔ اگر بھولنے کے بعد میں وہ چیز یاد آ گئی کہ میں نے فلاں وقت کی نماز نہیں پڑھی تھی، بھول گیا تھا، اٹھا کہ اس وقت پڑھ لیں گے یا اس کام کے بعد پڑھ لیں گے، بعد میں کوئی شخص آیا بھول گئے، یاد نہیں رہ گیا۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تھے، باہر سے کچھ وقت آ گیا، تو ظہر کے بعد کی جو دو رکعت سنت ہوتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ دو رکعت نہیں پڑھ پائے تھے، تو آپ نے اس دن عصر کے بعد وہ دو رکعت نماز پڑھی تھی۔ تو کبھی کیا ہوا کہ آدمی بھول گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کے لیے کیا حکم ہے شریعت کے اندر، آپ کا ارشاد ہے۔ میں نماز کی ایک مثال پیش کر رہا ہوں کہ آپ نے کہا کہ من نسی صلاۃ فلیصلیھا اذا ذکرھا۔ بعض روایتوں میں سونے کا بھی ذکر ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی نماز کو بھول جاتا ہے، یاد نہیں تھا، بھول گیا وہ نماز، بعد میں اسے یاد آ گیا، تو شریعت کا حکم یہ ہے کہ جیسے ہی یاد آئے ویسے ہی وہ نماز پڑھ لے۔ ہو سکتا ہے کہ فجر کی نماز ہو، یاد آئی ہو عشاء کے بعد، تب بھی جو ہے جس وقت یاد آئے اسی وقت وہ نماز پڑھ لے۔ جب اس کو یاد آیا کہ میں فلاں وقت کی نماز چھوٹ گئی تھی میری، یاد جس وقت آیا اس وقت وہ نماز پڑھ لے، بس اللہ تعالیٰ کی یہاں کوئی پکڑ نہیں ہوگی اس کے اوپر، جب یاد آ گیا تو اسے پڑھ لے۔
اگر یاد سرے سے آیا ہی نہیں تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دے. لیکن اگر کوئی عبادت چھوٹ گئی تھی بعد میں وہ یاد آ جائے تو یاد آنے کے بعد پھر اسے ادا کرنا ہوتا ہے. ایک شکل یہ تھی. دوسری شکل یہ ہوتی ہے کہ جب عبادت میں کھڑے ہوئے عبادت کرنا شروع کیے تو شیطان آ کے کوشش کرتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہماری عبادت میں خلل پیدا کر دے, ہماری عبادت میں کچھ نہ کچھ کمی کر دے. یہ شیطان کی پوری کوشش ہوتی ہے. تو اس کوشش میں وہ انسان کی اس صفت سے فائدہ اٹھاتا ہے کہ انسان کے اندر بھولنے کی بیماری ہے, انسان کے اندر بھولنے کی یہ صفت ہے, بھولنے کی یہ کمی اس کے اندر پائی جا رہی ہے, تو کیوں نہ کس کو کچھ چیزیں جو ہے یہاں پر بھلا دی جائیں, کچھ ایسا کیا جائے کہ یہ بھول جائے. تو عبادت کرتے ہوئے کبھی آدمی کچھ بھول جاتا ہے, نماز پڑھتے ہوئے آپ جانتے ہیں کہ کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ ہمیں یاد نہیں رہتا کہ ہم نے 2 رکعت پڑھی ہے یا 3 رکعت پڑھی ہے, کبھی یاد نہیں رہتا کہ 3 رکعت پڑھی ہے کہ 4 رکعت. آدمی جو ہے رکعت کی تعداد بھول گیا, اسے یاد نہیں ہے کہ میں نے اب تک کتنا پڑھا اور کتنا باقی ہے. یہ ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب اذان ہوتی ہے تو یہ شیطان ہوا خارج کرتے ہوئے, بڑی تیز ہوا خارج کرتے ہوئے بھاگتا ہے. یہ جو ہے اتنی دور تک جانا چاہتا ہے جہاں اس کے کان میں اذان کی آواز, اس کے کلمات نہ پڑے. لیکن جب اذان مکمل ہو جاتی ہے تو واپس آ جاتا ہے. جب اقامت شروع ہو جاتی ہے تب بھی شیطان کا کام یہی ہوتا ہے, اقامت کے کلمات اس کے کان پر اتنے بھاری پڑتے ہیں کہ وہ بھاگ جاتا ہے. لیکن جیسے ہی اقامت مکمل ہو جاتی ہے واپس آ کر کے پھر کوشش کرتا ہے. یہاں 2 طرح کی کوشش ہوتی ہے اس کی. ایک کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کو بھلا دے نماز کے اندر, اسے یاد نہ رہے. کبھی قرآن پڑھتا ہے تو اس کو بھولنے کی چیز بھی ہو سکتی ہے, اذکار جو پڑھتا ہے اس میں بھی بھولنے کا مسئلہ ہو سکتا ہے, کبھی رکعات کی جو تعداد ہے اس کے بھولنے کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے, اور ایسا بھی ہوتا ہے کبھی کہ وہ چیزیں جو پہلے وہ کبھی اس کے ذہن میں تھی وہ بھولا ہوا تھا, اس کا تعلق نماز سے نہیں ہے, دوسری چیزوں سے. تو دنیا کی وہ چیزیں جو انسان بھولا ہوا ہوتا ہے شیطان آ کر کے اس کو یاد دلاتا ہے کہ اس کو یاد کرے گا تو نماز کو بھولے گا. تو یہاں یاد بھی دلاتا ہے. وہ چیزیں جو انسان کے ذہن سے نکلی ہوئی ہوتی ہیں, اس کے دنیا کے بہت سارے کام ہوتے ہیں, لیکن ان چیزوں کو شیطان آ کر کے نماز کی حالت میں یاد دلانے کی کوشش کرتا ہے تاکہ وہ نماز کے بارے میں بھول جائے, اپنی رکعتوں کی تعداد بھول جائے, نماز سے غفلت ہو جائے, اللہ تعالیٰ کی طرف جو اس کی توجہ ہے وہ توجہ کم ہو جائے, نماز میں جو خشوع خضوع ہے اس میں کمی ہو جائے. تو نماز کے ثواب میں کمی کرنے کی وہ ہر ممکن کوشش کرتا ہے, یہ اس کی ڈیوٹی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کثرت سے نماز میں ایسے وسوسے آئے, پریشانیاں ہو رہی ہیں اور کبھی بھول بھی گیا آدمی کہ کتنی رکعت پڑھا تھا, یہ مسئلہ جب امامت ہوتی ہے تو امام کے ساتھ ہوتا ہے, جب ہم اکیلے نماز پڑھتے ہیں تو پھر جو بھی نماز پڑھتا ہے ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے. اب وہ پریشانی یہ ہے کہ اگر بھول گیا ہے تو اس کا حل کیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے میرے بھائیوں, اور یہ صحیح بخاری کی حدیث, صحیح مسلم کی حدیث, صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی, ایک لمبی حدیث ہے, اس کا چھوٹا سا ٹکڑا آپ کے سامنے پیش کرتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر یا عصر کی نماز پڑھائی صحابہ کو, اور 2 رکعت ہی نماز پڑھا کے سلام پھیرا اور آپ جو اٹھ کے چلے گئے.
چار رکعت کی نماز آپ نے صرف دو رکعت پڑھا، اسلام بھی پھیر دیا اور آپ چلے بھی گئے وہاں سے اٹھ کر کے مسجدی کے اندر تھوڑا دوسرے حصے میں چلے گئے۔ صحابہ کو ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ کچھ کہیں آپ سے اس سلسلے میں۔ ابو بکر عمر رضی اللہ تعالی عنہما بھی موجود تھے لیکن ان کو بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ آپ سے جا کر کے اس سلسلے میں کوئی بات کریں۔ تو ایک صحابی جنہیں ذوالیدین کہا جاتا ہے، ان کا لقب تھا ذوالیدین، انہوں نے بڑی ہمت کر کے جا کے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول، اقصرت الصلاۃ یا اقصرت الصلاۃ ام نسیت، نماز کم کر دی گئی ہے؟ چار رکعت پہلے فرض تھی لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، تو یہاں ایک رہتا ہے کہ کہیں وہی آ گئی ہو اور چار رکعت والی نماز دو رکعت ہی کر دی گئی ہو۔ تو پوچھا کہ نماز کم کر دی گئی ہے، چار رکعت والی دو رکعت کر دی گئی ہے، یا آپ بھول گئے ہیں، کیا معاملہ ہوا ہے؟ آپ نے کہا کہ نہیں، لم انسا ولم تقصر، میں تو بھولا نہیں ہوں اور کم بھی نہیں کی گئی ہے نماز۔ جب یہ مسئلہ معلوم ہو گیا کہ نماز کم نہیں کی گئی ہے تو اب یقینی بات کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے، آپ کو یاد نہیں تھا چار رکعت کی نماز دو رکعت پڑھ کے سلام پھیر دیا اور آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ میں نے چار رکعت نماز پڑھائی۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معلوم ہو گیا کہ ایسا ہوا ہے تو وہ دو رکعت جو باقی تھی پڑھائی اور دو سجدے سہو کیا۔ اللہ تعالیٰ نے میرے بھائیوں ہمارے لیے یہی حال اس کے اندر رکھا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد کہا صحابہ سے، اصل یہی مین چیز ہے جو پیش کرنی، کہا انما انا بشر انسا کما تنسو، کہا میں بھی انسان ہوں جیسے تم انسان، میں بھی بھول جاتا ہوں جیسے تم بھول جاتے ہو، تو یہ بھول جانا یہ مجھ سے بھی ہو جاتا ہے، یہ جو ہے انسان کے اندر چیز ہے۔ جو چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بھول سکتے وہ کیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی جو وحی ہے، اس وحی کو نہیں بھولیں گے۔ وہ اللہ تعالیٰ آپ کے سینے میں محفوظ کر دیتا ہے، قرآن میں اس کا ذکر ہے، اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بھول سکتے۔ لیکن جو آپ کام کرتے ہیں، جیسے ابھی یہ نماز پڑھا رہے ہیں، تو چار رکعت کی جگہ دو رکعت یا دو رکعت کی جگہ تین رکعت وہ بھول کر کے، تشہد بھی ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھول کر کے تیسری رکعت کے لیے کھڑے، تو یہ چیزیں جو ہے نماز میں، اس عمل میں جو ہے بھولنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہو سکتا ہے۔ تو کہا کہ میں بھی بھول جاتا ہوں جیسے تم بھول جاتے ہو، فَإِذَا نَسِيتُ فَذَكِّرُونِي، اگر میں بھول جاؤں تو مجھے یاد دلا دو تم۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ چیز اپنے رسول کے لیے بھی مقدر کی تھی۔ جب یہ حدیث پڑھتے ہیں تو اس میں کبھی سوچئے بیٹھ کر کے، تو بڑی جو ہے اللہ تعالی کی جو رحمت ہے، اس کا جو پہلو ہے وہ کئی لحاظ سے ہمارے سامنے آتا ہے۔ سب سے پہلی چیز تو اس میں یہ ہے کہ قیامت تک، اس زمانے سے لے کر کے قیامت تک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کے قیامت تک، جتنے بھی امام ہیں اور امام ہوں گے نمازوں کے امام، ان سب کے لیے ایک بہت بڑی جو ہے یہ سمجھیے کی چیز ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے اور آپ کو یاد دلایا گیا۔ کبھی کوئی امام بھول جائے تو کوئی اس کو برا بھلا نہیں کہے گا، اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے۔ ورنہ اگر ایسا ہوتا کہ پہلے کبھی نہ ہوا ہو اور آج جو ہے کوئی امام بھول جائے تو لوگ اس کا جینا دھوبر کرتے، کیا کرتے ہو نماز میں، کہاں رہتے ہو، کہاں خیال رہتا ہے، کیا ہے یہ، کیسے جو ہے امام ہے، کیا اتنی چیزیں ہو جاتی کہ وہ آدمی پریشان ہو جاتا۔ لیکن اب مسئلہ بہت آسان ہے بھائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی بھول گئے تھے، اگر اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو اللہ کے رسول کے لیے مقدر کیا پھر دنیا میں کسی سے بھی یہ چیز ہو سکتی۔ دوسرا جو ہے بڑا اہم مسئلہ اس میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھولے،
کوئی بھی انسان، کوئی بھی نماز پڑھنے والا اگر نماز میں بھول جاتا ہے اور دو سجدہ کرتا ہے سجدہ سہو، تو کیا فائدہ ہے اس کا؟ شیطان کو اس سے بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے شیطان کو جب سجدہ کرتے ہوئے دیکھتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نا سجدہ سہو کے بارے میں کہ ترغیم للشیطان، اس سے شیطان ذلیل ہوتا ہے. یہ دو سجدے سہو کر لو، اس سے کیا ہوتا ہے؟ شیطان ذلیل ہوتا ہے. شیطان کی ذلت کا سبب ہے، کیونکہ شیطان کوشش یہ کر رہا تھا کہ اس کی نماز میں کچھ کمی کر دے، لیکن یہ دو زائد سجدے کر کے اللہ تعالیٰ کے اور قریب ہو جاتا ہے. انسان جب سجدہ کرتا ہے تو اپنے رب سے بہت زیادہ قریب، اور شیطان کو اتنی تکلیف ہوتی ہے، کہتا ہے کہ دیکھو مجھے سجدے کا حکم دیا گیا، میں سجدہ نہیں کیا تو میں ذلیل ہو گیا. اور یہ انسان سجدہ کر کے اپنے رب سے کتنا قریب ہو جاتا ہے. تو یہ ایک دوسری چیز ہے. تیسری بات اس میں یہ ہے، اور تیسرا اہم فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی شخص بھول جاتا ہے، اس سے کبھی بھی نماز کے اندر ایسی کوئی چیز ہو جاتی ہے، تو اسے یہ احساس تو رہتا ہے کہ ہم انسان ہیں، ہمارے اندر یہ کمی پائی جاتی ہے. اگر یہ بھولنا ختم ہو جائے میرے بھائیوں، تو انسان پھر شیطان کی طرح سے اس کے اندر تکبر آ جائے گا، کبر آ جائے گا، ایسا احساس کہ دیکھو میں ایسا جو میں یہ ہوں، میں یہ ہوں. نہیں، بھول جاتا ہے تو احساس تو ہوتا ہے کہ کمی ہے ہمارے اندر، ہم انسان ہیں اور ہم انسانوں میں یہ کمی پائی جاتی ہے. وہ اپنے رب کی طرف لوٹتا ہے، اپنی اس کمی کے لیے اپنے رب سے معافیاں طلب کرتا ہے. یہ ساری چیزیں اس کے لیے ہوتی. تو ایک میں نے مثال پیش کی کہ اگر عبادت بھول گیا ہو تو کیا کرنا ہے، اگر عبادت کرتے ہوئے کوئی کمی ہو جاتی ہے، کوئی چیز بھول جاتا ہے تو کیا کرنا ہے. اس کے بعد روزے کے بارے میں آپ یہ حدیث بارہا سنیں گے، اس کے بھی راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے روزے کے بارے میں، کہ جب آدمی روزے کی حالت میں ہوتا ہے اور اسے یاد نہیں رہتا کہ میں روزہ سے ہوں اور کچھ سامنے کھانے کی چیز آئی اور کھا لیا، یا پینے کی چیز آئی پی لیا، تو جو ہے اگر وہ ایسی کوئی چیز آ گئی اگر اس کے سامنے، اسے یاد نہیں تھا کہ میں روزے سے ہوں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنے روزے کو مکمل کرو. یہ مت سوچو کہ میرا روزہ ٹوٹ گیا، کھا لیا تو میرا روزہ ٹوٹ گیا، پی لیا تو میرا روزہ جو ہے ٹوٹ گیا. یہ بھول کر کھا پی لے رہے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اپنے روزے کو مکمل کرنا ہوتا ہے. یہی ہے، اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا اسے، یوں سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے کھلا دیا ہے، یاد نہیں تھا، بھول کر کے چیز ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے. تو یہ اس کی بھی ایک مثال تھی. اس کے بعد یہ بھولنا میرے بھائیو، ہم نے کہا آپ سے کہ جہاں یہ عبادات اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہوئے کوئی چیز ایسی ہو جاتی ہے، اس کے بارے میں حق کو بھول جانا، کسی کا کوئی حق تھا اس کے بارے میں اسے بھول جانا، یاد نہ رہے اس کے لیے، یا علم کو بھول جانا، ان دونوں کے تعلق سے تھوڑی سی دو باتیں آپ کے سامنے ذکر کروں. پھر یہ بھولنے کی بیماری کیوں رکھی ہے اس کو تھوڑا سا ذکر کر کے انشاءاللہ وقت ہونے لگا، اس لیے میں ذرا جلدی کر رہا ہوں. یہ اگر کوئی چیز علم حاصل کیا ہے تو پھر یہ ضروری ہوتا ہے کہ اسے بار بار پڑھے تاکہ بھول نہ جائے. تو علم کا بھولنا بھی ہوتا ہے بھولنا، اور خاص طریقے سے اگر قرآن یاد کیا ہے تو اس میں یہ تاکید بہت زیادہ ہے کہ اسے پھر بار بار پڑھتا رہے تاکہ اسے بھولے نہیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ لکل شیئن آفت و آفت العلم النسیان، کہ ہر جو ہے چیز کی کچھ نہ کچھ آفت اور مصیبت ہوتی ہے، اور علم کی آفت اور مصیبت یہ ہے کہ آدمی بھول جاتا ہے.
انسان ہے انسان بھول جاتا ہے، اور علم اگر آدمی بھول گیا تو اس کو باقی رکھنے کے لیے شکل کیا ہے؟ امام زہری کہتے ہیں کہ آفت العلم النسیان وعدم المذاکرہ، کہ علم کی آفت اور مصیبت یہ ہے کہ آدمی بھول جائے اور مذاکرہ نہ کرے. مذاکرہ کا مطلب یہ کہ بار بار اسے پڑھنا، یاد کرنا، دہرانا، ریپیٹ کرنا، جو لفظ بھی آپ استعمال کر لیجئے. اگر علم میں یہ چیز نہ ہو کہ بار بار آدمی پڑھے یا بار بار سنے تو وہ بھول جاتا ہے، اس لیے بار بار اس کو یاد دلانا پڑتا ہے، بار بار اس کو جو ہے پڑھنا پڑتا ہے، بار بار سننا پڑتا ہے، تب جا کر کے وہ چیز یاد رہ جاتی ہے، ورنہ یاد نہیں رہ جاتی. تو میں یہاں پر جو بچے ہیں خاص طریقے سے ان سے یہ بات ذکر کرتا ہوں کہ یہ علم کے لیے بہت ضروری ہے، قرآن کے علم کے لیے بھی، حدیث کے علم کے لیے بھی، اور دین کے سارے علوم کے لیے، اور جو بھی وہ پڑھتے ہیں، جو بھی وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں ان سے. سب سے میں یہ کہہ رہا ہوں بچوں سے کہ اسے آپ کو پڑھنا پڑتا ہے، بار بار اسے ریپیٹ کرنا ہوتا ہے، اسے دہرانا ہوتا ہے، تب جا کر کے وہ چیز یاد رہتی ہے. اور کوئی چیز کبھی پڑھ لیا تو بالکل چھوڑ دیا، اب اس کو دوبارہ کبھی پڑھے ہی نہ تو آدمی جو ہے پھر وہ چیزیں بھول جاتا ہے. اسے آج کی زبان میں یوں بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی چیز ہم نے پڑھی ہے، ڈگری حاصل کی ہے، پھر ہمیں اب آگے بڑھنا ہے، تو یہ یاد رہنا چاہیے کہ مسئلہ پڑھنے کا صرف یہ نہیں کہ ہم نے ڈگری حاصل کر لیا تو ہمارا پڑھنا اب ختم ہو گیا. نہیں، اگر پڑھنا ختم ہو جائے گا تو پھر سب بھول جائے گا آدمی، بلکہ اس کے بعد یہ ضروری رہتا ہے کہ آدمی اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھے. آج کی زبان میں کہتے ہیں اپ ٹو ڈیٹ رکھے. علم میں روز نئی نئی چیزیں آتی ہیں تو ان نئی چیزوں سے بھی جانکاری اس کی بڑھنی چاہیے، اس کو حاصل کرنا چاہیے، اس میں محنت کرنا چاہیے، اور اپنے آپ کو کبھی بھی ان چیزوں سے الگ، علم سے الگ نہیں رکھنا چاہیے. تو یہ بات تھی علم کو باقی رکھنا اور اسے نہ بھولنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، یہ قرآن کے بارے میں ہے کہ بیسما بئس ما یقول احدکم نسیت آیت کیت. یہ کتنی بری بات ہے کہ کوئی کہے کہ میں فلا آیت بھول گیا، میں فلا آیت بھول گیا. یہ بڑی جو ہے بری بات ہوگی کہ کوئی یہ کہے کہ مجھے فلا آیت میں بھول گیا، فلا آیت بھول گیا. بلکہ کہا یہ کہنا ہی نہیں چاہیے کہ بھول گیا، اگر کبھی ایسا بھی ہو جائے تو کہنا چاہیے بل نسیت، مجھے بھلا دیا گیا. یعنی یوں سمجھ لو کہ شیطان کی طرف سے یہ کوشش ہوتی رہی اور شیطان اپنی کوشش میں کامیاب ہو گیا، اور میں جو ہے وہ آیتیں مجھے یاد نہیں رہ گئی ہیں، بھول گیا ہوں میں. تو جب آدمی یہ احساس رکھے گا کہ یہ آیتیں مجھے بھولنا نہیں چاہیے تھا، قرآن جو میں نے پڑھا ہے، جو یاد کیا، اسے بھولنا نہیں چاہیے تھا، تو پھر وہ کثرت سے اسے پڑھتا رہے گا تاکہ یہ بھولنے نہ پائے. جو اس کے بعد ابھی میں نے جو ہے کہا کہ بھولنا یہ حقوق کے تعلق سے بھی ہوتا ہے. کسی سے قرضہ لیا، کسی کا کوئی چیز باقی ہے، کسی کی کوئی چیز باقی ہے اسے ادا کرنا ہے لیکن یاد نہیں آ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بارے میں قرآن میں کہا کہ آدمی کہیں یہ بھول نہ جائے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم الی اجل مسمی فاکتبوا، کہ ایمان والو جب تم میں سے کوئی بھی آدمی قرض کا کوئی معاملہ کرتا ہے کسی مدت تک تو اسے لکھ لیا کرو. یہ حقوق جو بھول جانے کا مسئلہ ہے اس کا حل یہی ہے کہ اسے لکھ لیا جائے. آدمی اسے نوٹ کر کے رکھے، جب نوٹ کر کے رکھے گا کبھی دیکھے گا تو اچھا بھولا بھی ہے تو یہ اچھا فلا کا اتنا پیسہ باقی ہے مجھے ادا کرنا. اس کے ساتھ کبھی کچھ ہو بھی گیا تو اس کے بچے اسے دیکھ کر کے کہ ہمارے والد پر اتنا قرضہ تھا مجھے اسے ادا کرنا ہے، تو اس لیے اسے نوٹ کر کے رکھو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. اب آخری بات جو تھی، وقت چونکہ ہو رہا ہے اس لیے اس کو زیادہ میں نے حقوق کی بات کو زیادہ نہیں کچھ ذکر کیا. آخری بات کہ بھولنے کی یہ بیماری انسانوں میں اللہ نے رکھی کیوں ہے؟ جب یہ کمی تھی تو پھر یہ چیز اللہ تعالیٰ نے رکھی کیوں ہے؟ اس کی حکمت کیا ہے؟
جیسے غصہ ہے، غضب جسے عربی میں کہا جاتا ہے، تو یہ انسان کو اس کی وجہ سے بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں، غصے میں پتہ نہیں کیا کیا کہہ جاتا ہے، کیسی کیسی حرکتیں کر جاتا ہے، لیکن اللہ نے وہ چیز اس کے اندر رکھی کیوں ہے، اس کی بھی حکمت ہے۔ تو ویسے ہی یہ بھولنے کی بیماری اللہ نے انسانوں کے اندر رکھی کیوں ہے، اس کی بھی میرے بھائیوں حکمت ہے۔ اگر بھولنے کی یہ بیماری ہمارے اندر نہ ہوتی تو ہمارا جینا عذاب ہو جاتا، زندگی گزارنا دوبھر ہو جاتا، زندہ رہنا ہمارے لیے مشکل ہو جاتا۔ میرے بھائیوں، اردو کا ایک شاعر اسی بات کو کہتا ہے، میں وہ شعر آپ کو پیش کرتا ہوں، پھر کیوں یہ چیز جو ہے بھولنے کی بیماری رکھی ہے اور اس کی تھوڑی سی وضاحت کروں گا۔ کہتا ہے ایک شاعر کی، یاد ماضی ایک عذاب ہے یارب، یاد ماضی ایک عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ آدمی کے اوپر جو چیزیں گزری ہوئی ہوتی ہیں، کبھی مشکل وقت گزرا ہوا ہوتا ہے، بعض مصیبتوں کا سامنا ہوتا ہے، بعض لوگوں کی دشمنیاں ہوتی ہیں اور بعض لوگوں کے برے سلوک ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں جو اس کے پاسٹ سے تعلق رکھتی ہیں، اس کا اتیت ہے، اس کی پچھلی زندگی کا ایک حصہ ہے، اگر اس کو ہمیشہ یاد رکھے گا تو تکلیف محسوس کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس لیے رکھا کہ وہ چیزیں بھول جائے آدمی، وہ بھول جائے گا تو جینا آسان ہو جائے گا، یاد رکھے گا تو جینا مشکل ہو جائے گا اس کا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بھولنے کی بیماری رکھی ہے۔ ایک اور جو ہے اس کے اندر ہوتا ہے، میں نے ابھی آپ سے کہا کہ علم ایک ایسی چیز ہے جو ہمیشہ اس میں نئی نئی چیزیں آتی رہتی ہیں، ہمارا دماغ، ہمارا جو بھی جو ہے پاور ہاؤس جو یہ ہے کسی چیز کو یاد کرنے کا، اب اس میں جب سب ساری چیزیں جو ہم نے یاد کی تھی وہ سب یاد ہی رہ جائیں گی، یاد ہی کوئی بھولے گا ہی نہیں، تو پھر نئی چیزوں کے لیے جگہ نہیں بچے گی اس کے اندر۔ وہ بعض چیزیں ہیں جب آدمی بھول جاتا ہے تو نئی چیزیں اس کی جگہ پر وہ اس کے ذہنوں میں آ کے بیٹھ جاتی ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ اچھی چیزیں سنیں، اچھی چیزیں یاد کریں، کیونکہ اگر دماغ بری چیزوں سے بھر گیا تو اچھی چیزوں کے لیے جگہ ہی نہیں بچے گی۔ جو انسان کے بھولنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آدمی بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا ہے۔ بری چیزیں جب ہمارے کمپیوٹر میں پوری جو ہے فل کر دی گئی، پورے طریقے سے بھر دی گئی ہے دماغ کے کمپیوٹر میں، تو اچھی چیزوں کے لیے جگہ نہیں بچے گی، اس لیے اسے خالی رکھو۔ اگر کبھی آ گیا کسی وقت میں، کوئی ہمارا وقت ایسا گزرا ہوا ہے ہمارے اندر ایسی کچھ چیزیں تھی یا کچھ چیزیں سنیے ویسے دماغ میں بیٹھ گئی بچپن میں یا بعد میں، تو اللہ تعالیٰ نے بھولنے کی یہ بیماری رکھی ہے، اب اس کو کبھی ریپیٹ مت کرو، خود بخود دماغ سے وہ چیز نکل جائے گی اور اس کی جگہ پر اچھی چیزیں اس کے اندر بھر لو۔ جو تو یہ انسان کا معاملہ ہے میرے بھائیوں، بھولنے کی یہ بیماری۔ انسان اگر کسی سے دشمنی ہے، دشمنی کو بھول نہ پائے تو جینا عذاب ہو جائے گا، اسے بھول جاؤ۔ کسی سے کوئی نفرت ہے اسے بھول جاؤ، بھول جاؤ۔ کسی رشتہ دار سے کچھ مسئلہ ہوا تھا، کسی دوست کے ساتھ کچھ مسئلہ ہوا تھا، کبھی بیوی کا کچھ مسئلہ ہو گیا تھا، شوہر جو ہے اس کو بھول جائے، تب جا کر کے زندگی پٹری پر آتی ہے۔ اگر روز یاد رکھیں گے اور اس کو یاد دلاتے رہیں گے پرانی غلطیوں کو، تو اپنی جو موجودہ زندگی ہے اس کو بھی خراب کر لیں گے۔ اسے بھول جاؤ، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بھولنے کی یہ بیماری دی ہے۔ یہ چند باتیں تھیں اس ٹاپک کے تعلق سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا یہی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جو بھی غلطیاں اور جو بھول چوک ہو جاتی ہے ہمارے رب تو اسے معاف فرما دے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ ربنا حلیم۔